الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں ہوں زاہد محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ایم ایف آر آن لائن قرآن اکیڈمی کا سلسلہ رمضان کی عبادات۔ پچھلی ایپیسوڈ میں ہم نے 13ویں روزے کی عبادات کا ذکر کیا تھا، آج انشاءاللہ عزوجل 14ویں روزے کی عبادات کا ذکر کریں گے کہ اس میں کون کون سی عبادات شامل کر لیں تو ہم اس کی برکات کو اور زیادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، تم مجھ پر درود پڑھ کر اپنی مجالس کو آراستہ کرو، کیونکہ تمہارا درود پڑھنا کل بروز قیامت تمہارے لیے نور ہوگا۔ حصول برکت کے لیے ایک مرتبہ میں بھی پڑھتا ہوں اور آپ بھی پڑھ لیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ روزے کا مقصد، اس ضمن میں چند باتیں میں آپ سے عرض کروں گا۔ روزے کا جو مقصد ہے وہ ہے پریکٹس۔ اب یہاں پر کس چیز کی پریکٹس ہے؟ بھوک اور پیاس نہیں، بلکہ اپنے نفس پر قابو کرنے کی پریکٹس ہے۔ جیسا ناظرین، پورا 11 مہینے ہم لوگ آزاد ہیں، صبح کھائیں، شام کو کھائیں، دن کو کھائیں، رات کو کھائیں، اور جو چاہے ہم کھا سکتے ہیں۔ یہ ایک مہینہ رمضان المبارک، یہ مہینہ ہے جو کہ ہم سحری سے لے کر افطاری تک کھانے پینے سے خود کو روک لیتے ہیں، اور جو ازواجی زندگی ہے اس سے بھی ہم خود کو روک لیتے ہیں۔ اب یہاں پر جو پریکٹس ہے وہ ہے اپنے نفس کو خواہشات سے روکنا۔ اب دیکھیں، عام روٹین میں دل کرتا ہے تو ہم پیزا کھا لیتے ہیں، دل کرتا ہے تو ہم برگر کھا لیتے ہیں، دل کرتا ہے تو کچھ بھی دنیا کی جو لذیذ چیزیں ہم کھا سکتے ہیں۔ کھانا جائز ہے، حلال ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ نفس کو آپ جتنا چلاتے جائیں گے خواہشات کی طرف، تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ آپ کو گناہوں کی طرف لے جاتا ہے۔ تو اس لیے یہ روزہ ہمیں تقوی اور پرہیزگاری حاصل کرنا سکھاتا ہے کہ روزے سے ہم خود کو، اپنے نفس کو قابو کرنا سیکھ سکیں۔ حلال چیزوں کھانے سے اللہ تعالیٰ نے منع نہیں کیا، لیکن جیسے ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ جتنا زیادہ ہم اس کے پیچھے چلیں گے اور یہ اتنا ہی ہمیں آگے کی طرف لے کر جائے گا، اور ایک وقت وہ آ جاتا ہے کہ انسان گناہوں کی طرف چلا جاتا ہے۔ روزہ فرض ہونے کی وجہ، سب سے پہلے روزہ کس پر فرض ہے؟ روزہ ہر مسلمان، مرد، عورت، عاقل اور بالغ پر فرض ہے۔ اس کی فرض ہونے کی وجہ کہ اکثر جو اعمال ہیں وہ کوئی نہ کوئی واقعہ تازہ کرتے ہیں، ان کی جو مقصد ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی جو اسلامی ہمارے واقعات ہوئے ہوتے ہیں ان کو تازہ کیا جاتا ہے۔ اب جیسے زائرین حج اور عمرہ کرنے جاتے ہیں، اور حج اور عمرہ میں جب سعی کی جاتی ہے تو یہ حضرت سیدتنا ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی یاد ہے کہ وہ اپنے لخت جگر حضرت سیدنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاس کے لیے، کہ آپ کو جب پانی کی طلب تھی تو آپ کی پانی کی تلاش کے لیے آپ ان دونوں پہاڑوں کے درمیان آپ چلی بھی اور آپ دھوڑی بھی۔ تو اس یاد کو تازہ کرنے کے لیے قیامت تک کے لیے جتنے بھی زائرین حج عمرہ کرنے جائیں گے تو ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ عمل لازمی کر دیا۔ اسی طرح روزہ فرض ہونے کا جو مقصد ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ اکثر غار حرا میں وقت گزارا کرتے، تو دن کو آپ کھانا نہیں کھاتے اور رات کو آپ عبادات میں زیادہ مشغول رہتے، تو یہ ادا اللہ تبارک و تعالی کو، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پسند آئی، اور امت مسلمہ یعنی مجھے، میرے اور آپ پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ روزے فرض کر دیے۔ تو اس طرح ہر عبادت کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، اور اس مقصد کو تازہ رکھنے کے لیے اور قیامت تک اسی طریقے سے پھر یہ عمل چلتا رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آج ہم بات کریں گے 14واں روزہ، اس میں کون کون سی عبادات شامل کر لیں تو ہم اس کی لذت کو اور زیادہ پا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے فجر کی نماز کے بعد سورہ توبہ کی آخری 2 آیات 11 مرتبہ آپ پڑھ لیں۔
پھر بعد نماز ظہر سورہ فاتحہ 7 مرتبہ آپ اس کی تلاوت کر لیں، پھر بعد نماز عصر کرب و پریشانی 25 مرتبہ، دعائے کرب و پریشانی 25 مرتبہ آپ یہ دعا پڑھ لیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہاں پر میں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں، اکثر لوگ یہاں پر پڑھتے ہیں انی کن تم من الظالمین، تم تو یہاں پر تم پڑھ لیتے ہیں، تم نہیں ہے، تا کے اوپر پیش ہے انی کن تو من الظالمین۔ پھر اس کے بعد آپ 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں، پھر بعد نماز مغرب 5واں کلمہ استغفار 11 مرتبہ پڑھیں، پھر بعد نماز عشاء 20 رکعت نفل بطور شکرانہ اور 11 مرتبہ سورہ اخلاص آپ پڑھ لیں۔ اس طریقے سے آپ یہ عبادات شامل کریں گے تو اس روزے کی بھی آپ روحانیت کو اور زیادہ محسوس کر سکتے ہیں اور اس کی برکات اور زیادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں رمضان المبارک گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس وبا سے محفوظ فرما کر جلد از جلد ہمیں اس سے نجات نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ نیکسٹ ملتے ہیں اگلے روزے کی عبادات کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔ رمضان